जी अस्सलाम अलैकुम। लो जी गल मुक्की नहीं पई बल्कि गल वधी पई है जी। वधी है पई जनाब नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ नू और मरीम नवाज नू मरी तलब कर लिया। मरी इसके ऊपर भी आपसे बात करते हैं। और सबसे पहले तो ये बात करते हैं कि जनाब अली जो PTI का रोला है ना, वो कहते हैं कि गल मुक्की नहीं पई गल वधी पई है। गल वध गई है सर जी, वध गई है गल। ठीक है, अब अगर यही सूरत हाल हुई तो वहाँ बड़ी ड्रामाई तब्दीली हो सकती है। और लेकिन इसमें नून लीग वालों ने चूँकि अपना एक उम्मीदवार खड़ा किया है और पीपल्स पार्टी ने 2 और मौलाना फजल रहमान साहब ने 2, लेकिन जो आज़ाद उम्मीदवार जीतेंगे ना, जीतेंगे ये ज़हन में रख लेना। वो अरफान सलीम वगैरह वो सारे डट गए कि जनाब हम ये गंडापुर की बात नहीं मानेंगे, ये फ्राडिया है, इसने पैसे लिए हैं और हम असम्बली का घेराव करेंगे और कोई इसको वोट नहीं देंगे। ठीक है, ये उन्होंने ऐलान कर दिया हुआ है। तो ये बहुत बड़ी ख़बर है जो इस वक्त हम आपको दे रहे हैं कि जनाब ये अगर इसी तरह PTI के 12-14 उम्मीदवार रहे, 14 उम्मीदवार बनते हैं 14, तो कुछ बैठ भी जाएंगे, लेकिन अगर ये उम्मीदवार रहे तो फिर इनका जीतना मुश्किल है और इनको 2-2, 4-4 वोट मिलेंगे और ये अक्सरियत नहीं जीत सकेंगे। ठीक है, हाँ अलबत्ता जो फिर आज़ाद उम्मीदवार जीतेंगे, जैसे अगर अरफान सलीम जीत जाता है तो वो ज़ाहिर है वो पार्टी टिकट पे नहीं है। पार्टी टिकट तो वैसे ही PTI का नहीं है। 35 अरकान उनके अपने वैसे जो है वो आउट ऑफ कंट्रोल हुए हैं, जो अदम एतमाद में भी ये बहुत बड़ा बायस बनेगा। ये जो अमीन गंडापुरी गुंडागर्दी कर रहा है ना, जो सीटें सेनेट की सीटें बेच रहा है और पैसे कमा रहा है, तो ये आप देख लेना कि ये जो इसका बहुत दूरस नताइज होंगे। और जो अदम एतमाद की कॉन्फ्रेंस है ना, प्रोग्राम है रेफरेंस, वो अगर पहले नहीं भी होना था ना तो अब तकरीबन 100% हो जाएगा जी। ये बहुत बड़ी ख़बर है ना, ये बहुत बड़ी ख़बर है कि अदम एतमाद और फिर कामयाब भी हो जाएगा। और अब मौलाना साहब भी इस हालत में खुश हैं कि जनाब अदम एतमाद कर दिया जाए। ठीक है, तो अमीन गंडापुरी का मेहमान है, ये आप देख लेना इसी महीने फारिग है। अव्वल तो ये जो परसों इजलास हो रहा है सूबाई असम्बली का, उसमें मैंने आपको एक बयान दिया हुआ है जो और अभी तक किसी ने भी नहीं दिया कि सीक्रेटली अदम एतमाद की दरख्वास्त मूव कर दी जाएगी, क्योंकि अगर ये शुरू में करें तो वो असम्बली तोड़ने के लिए वो तैयार बैठा है। ठीक है, और उससे अब वो उसने सर जी अपना ही समझ लिया है। इमरान को भी आप देखें ना, आज सलमान अकरम राजा, आप इसे अंदाज़ा लगा लें, सलमान अकरम राजा और गौहर साहब, अली गौहर साहब, ये आज उसको मिलने के लिए बजाय ये कि ये उनको तलब करते हैं, एक सेक्रेटरी जनरल है, एक पाकिस्तान का चेयरमैन है, बजाय ये कि ये गंडापुर को बुलाते। गंडापुर ने कहा जी आओ मैनू मिलन पेशावर आओ, मैं इस्लामाबाद नहीं आ सकता। ठीक है, तो सर जी वो मुँह ज़ोर हो गया है। तो अब ये भी चाह रहे हैं कि इसके ख़िलाफ़ अदम एतमाद आ जाए। मौलाना फजल रहमान साहब ने भी ग्रीन सिग्नल दे दी है, तो ये अब किसी वक्त भी मुंह के भार गिरने वाला है। ठीक है सर जी, मुंह के भार ये गिरेगा और ये न 3 में रहेगा न 13 में रहेगा। मौलाना फजल रहमान को चैलेंज देता फिर है। मौलाना साहब ने ऐसा इसको धोबी पटका डालना है कि ये याद करेगा कि यार वाकई किसी ने मुझे धोबी पटका डाला है। ठीक है ना, तो ये जनाब अली सूरत हाल है। दूसरी जो सूरत हाल मैं आपको बता रहा हूँ कि नवाज शरीफ साहब ने मरी में इजलास तलब कर लिया है छांगला गली में, और उन्होंने शहबाज शरीफ को भी बुला लिया है, मरीम नवाज़ को भी बुला लिया है। मेरा ख्याल है शहबाज शरीफ साहब थोड़ा सा डांट डपट करेंगे शहबाज को कि ये तुम्हारी क्या सियासत है, तुमने सूबाई असम्बली की भी सीट गंवा दी,
سینٹ کی بھی ایک تمہارے حصے میں آ رہی ہے، تو یہ کس طرح کی ٹیبل ٹاک آپ کر رہے ہو؟ ٹھیک ہے، یہ جو ہے نا وہ مولانا اس کو سمجھائیں گے، اس کو شہباز شریف کو، اور اس کو سمجھانے کی ضرورت بھی ہے۔ میں آپ کو یہ بتا دوں، شہباز شریف صاحب کو سمجھانے کی ضرورت ہے۔ وہ ان کو سمجھائیں کہ بھئی یہ جو ہے نا، یہ کس طرح کی سیاست تم کر رہے ہو، مٹی پاؤ والی، اور یہ ہے وہ ہے، یہ نہیں چلے گی۔ ٹھیک ہے، تو یہ صورتحال ہو گئی ہے۔ اس کے اوپر کل اہم کوئی خبر آ سکتی ہے، اس کے اوپر آ سکتی ہے، کوئی بھی اہم خبر آ سکتی ہے۔ اور اگلی خبر یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب فلی تیار ہیں، اور وہ بارگیننگ یہی کر رہے ہیں شہباز شریف صاحب سے۔ اسی مسئلے پہ آپ سمجھ لیں کہ بات چیت ہو رہی ہے کہ کے پی کے میں مولانا فضل الرحمان صاحب کو پوری حکومت دے دی جائے، یا اس میں نون لیگ وغیرہ اپنا حصہ مانگیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ چیزیں جو ہے نا وہ سامنے آ رہی ہیں، اور انہی چیزوں کے لیے سارا مذاکرات ہو رہے ہیں، گال بات ہو رہی ہے۔ مری میں نواز شریف صاحب نے ان سب کو بلا لیا ہے۔ یہ بہت بڑی خبریں ہیں جو آپ تک ہم بتا رہے ہیں۔ اب آپ کیا کہتے ہیں کہ جناب مولانا فضل الرحمان صاحب کو فری ہینڈ دے دیا جائے اور ان کو حکومت کرنے دی جائے کے پی کے میں، یا وہاں بھی نون لیگ اور پیپلز پارٹی اپنا حصہ لیں؟ ٹھیک ہے، یہ والی باتیں ہو رہی ہیں جی۔ اچھا سر جی، مولانا فضل الرحمان یہ زرداری صاحب کے حوالے سے نا پھر تھوڑی سی باتیں سر نکال رہی ہیں کہ جناب کیا زرداری صاحب اپنا ٹینیور پورا کریں گے؟ ویسے وہ جس طرح ان کی طبیعت خراب ہے، وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ اپنا ٹینیور پورا کر سکے۔ ٹھیک ہے، ابھی میں خبر پڑھ رہا تھا کہ جناب اگر عمران خان چاہے تو 15 منٹ میں جیل سے باہر آ سکتا ہے۔ نہ بھائی، کیوں کسی کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگاتے ہو ظالمو؟ اس نے ساری عمر باہر نہیں آنا۔ 2034 تک تو میں نے کہہ دیا ہے کہ جناب وہ باہر نہیں آ سکتا۔ عاصم منیر صاحب اس کے اوپر ہیں۔ اچھا جی، آج ایک اور بڑا سوال ہے، اس کے اوپر بحث ہو رہی ہے۔ محسن نقوی سے پوچھا گیا ہے کہ کیا ٹرمپ نے عمران خان کی رہائی کی بات کی ہے؟ تو اس نے کہا جی میں حلف کا پابند ہوں، اور میں یہ نہیں بتا سکتا کہ کیا باتیں ہوئی ہیں۔ اور بھائی اگر نہیں ہوئی تو آپ کہیں جی نہیں ہوئی، تو اس کے مطلب وہ سارے وہی نکالیں گے کہ ٹرمپ نے کوئی بات کی ہے۔ یعنی کی ہے تو آپ نے حلف کا وہ سہارا لے کے تو بات کو دائیں بائیں کرنے کی کوشش کی ہے نا۔ تو یہ بات کرنے کی ضرورت، اور کون سا حلف؟ اس کو ملاقات میں آپ تھے، عاصم منیر کے ساتھ ملاقات میں تھے، ٹھیک ہے، تو وہاں پہ کون سا حلف ہے جی؟ حلف کوئی اسمبلی ہے یا کوئی ایسی خفیہ بات ہے؟ اس کا مطلب حلف پھر بعد میں کسی نے لیا ہوگا کہ جناب ہماری جو بات ٹرمپ کے ساتھ ہوئی ہے اس کو کوئی بندہ لیک آؤٹ نہیں کرے گا۔ یہ ہے، یہی ہو سکتا ہے نا۔ اور یہ بات کرنے کا مقصد کیا ہے کہ جی میں حلف کی خلاف ورزی نہیں۔ حلف سر جی پرائیویٹ ملاقات تھی، آپ 4-5 بندے گئے تھے، وہاں ملے ہیں، ٹرمپ کو ملے ہیں، اور حلف والی کون سی بات ہو سکتی ہے؟ تو یہ بات بہرحال سمجھ نہیں آئی، ٹھیک ہے۔ تو تب تک کے لیے یہی ہے، تو پھر انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئی بریکنگ نیوز کے ساتھ۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہو؟ خیریت ہے؟ ٹھیک ٹھاک، بالکل خوش۔ سب سے پہلے تو جناب قانونی مشاورت کے لیے، چاہے وہ پاکستان میں ہو مشاورت کیسوں کے حوالے سے، یا انگلستان میں ہو، یو کے میں ہو، یو کے میں بھی انشاءاللہ ہمارا ایک دفتر ہے، تو آپ کو ہم ہر طرح کی، برطانیہ میں چاہے آپ برمنگم میں ہیں، آپ لندن میں ہیں، آپ مانچسٹر میں ہیں، آپ بریڈ فورڈ میں ہیں، آپ جس بھی شہر میں ہیں، آپ ہمیں اس ایک کال کر کے قانونی مشاورت آپ ہمارے ساتھ کر سکتے ہیں۔ قانونی مشاورت فری ہے، یہ آپ ذہن میں رکھ لیں، مشاورت فری ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو آپ انگلستان میں بھی ہمارے ساتھ رابطہ کریں، اور پاکستان کے ہر شہر میں اگر اوورسیز والوں کے کہیں بھی کوئی کیس ہے، دوسرے لوگ ہیں، تو وہ ہمارے اس نمبر پہ رابطہ قائم کرے، 030047255752،
واٹس ایپ پہ آپ نے کال کرنی ہے، منصف اعوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ۔ اوکے جی، پاکستان میں اور انگلستان میں کہیں بھی ہو آپ ہمیں فون کریں جی۔